बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मैं आप तमाम अहबाब का मशकूर हूँ कि मुझे आप बात करने का मौका आपने फ़राहम किया। जो मैं बात कहना चाहता हूँ कि पिछले कई दिनों से सूबाई वज़रा सड़कों पर कारपोरेशन की गाड़ियाँ और पुलिस की गाड़ियां लेकर 15-15, 20-20 लोगों के साथ रोड ब्लॉक कर रहे हैं, टायर जला रहे हैं और जो कुछ सामने आता है गरीब का जला देते हैं। ये एहतजाज वज़रा अपने सूबों में जहां इनकी हुकूमत है किसके लिए कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, किसको दबाव में लाना चाहते हैं और क्या मुतालबा मनवाना चाहते हैं। बात तो सीधी है कि इलेक्शन से, फौरी इलेक्शन से पीछे हट गए, मगर दो जुड़े शहरों के दरमियान एहतजाज की कॉल क्यों दी और किस वक्त का तयन किया और नवंबर तक बैठे रहने का ऐलान किया। बात यह है कि अगर जत्थों के जरिए पहले कोई ये नजीर है और उसके बाद आप कानों में जो बातें करवाते हैं, जो मीडिया के कुछ लोगों से बातें करवाते हैं कि कुछ लेन देन करो जी, जान छुड़ाओ, बड़ा दबाव है जी, मुल्क नहीं चल सकता, इस तरह मुल्क नहीं चलेगा, यह कहा जा रहा है। तो भाई यही तो वो हथियार हैं जो 75 सालों में मुल्क को चलने नहीं दे रहे कि गैर आईनी, गैर कानूनी मुतालबात दबाव में लाकर जब करवाए जाते हैं, मनवाए जाते हैं तो रियासत कमजोर होती है, रियासती इदारे कमजोर होते हैं, मुल्क नहीं चल सकता। और आज जो 18 से 20 साल के नौजवानों के जहनों में जो गंद घोला गया, जो जहर घोला जा रहा है, वो हकायक से नावाकिफ, पाकिस्तान की हिस्ट्री से नावाकिफ उन बच्चों के जहनों में वो जहर घोला जा रहा है कि पाकिस्तान की तरक्की, पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान की आजादी इसी में है कि अपने से बड़े को गाली दो, अपने से बड़े की बेतौकीरी करो, गालियां दो और अपनी बात मनवाओ। आज अगर यह कहा जा रहा है कि मुझे कुछ नाम और भी मेरे जहन में हैं जो मैं बताऊंगा, तो भाई साहब हमारे जहनों में नहीं, हमारे दिल पे नक्श हैं वो बहुत से नाम जिनकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान हुआ, मुंतखब हुकूमतें गिरी, बगैर किसी करप्शन के, बगैर किसी 1 रुपया साबित हुए, बगैर चोर, डाकू, लुटेरा, करप्ट किसी को कह कह के 18-20 साल के बच्चों के जहनों में घोल दिया गया। मगर हमने कौमी मफाद में लाइन को अबूर नहीं किया, इसलिए कि यह रियासत हमारी है, हम जो बातें करते रहे इस्लाह के लिए करते रहे। मगर आज तुम ये बात करो कि एक मॉनिटरिंग रूम था जिससे मेरे पे हमला हुआ उसको मॉनिटर किया जा रहा था। तुम्हें बच्चे ये इल्म नहीं, 70 साल बच्चे, तुम्हें ये इल्म नहीं कि जब मॉनिटरिंग रूम बनते हैं तो भुट्टो फांसी चढ़ जाता है, जब मॉनिटरिंग रूम बनते हैं तो नवाज शरीफ को हाई जैकर डिक्लेयर कर दिया जाता है, जब मॉनिटरिंग रूम बनते हैं तो नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह ना लेने पर ताहयात नाअहल कर दिया जाता है। तुम्हें
70 سالہ بیٹے یہ علم نہیں کہ جب مانیٹرنگ روم بنتے ہیں تو ایک دمڑی کی کرپشن نہ کرنے والا چور ڈاکو لوگوں کے ذہن نشیں کروا دیا جاتا ہے نواز شریف. مگر یہ سنو، مانیٹرنگ روم بنے ہوتے تو ایک گولی بقول تیرے لگی جس نے تھوڑی دیر میں انڈے بچے دیے اور وہ 4 جگہ لگ گئی، اور پھر اس کے بعد تھوڑی دیر میں اس نے انڈے بچے دیے اور جن جن کی خواہش تھی ان کو بھی خراش لگ گئی ان گولیوں سے. اور تم نے جو ایف آئی آر کی، جو مقدمے کی ریکوائرمنٹ قانونی ہوتی ہے میڈیکل کروانا، وہ تم آج تک نہیں کروایا تاکہ چیزیں بے نقاب نہ ہو سکیں، تاکہ سازش بے نقاب نہ ہو سکے. اور جب ہم کہتے تھے کہ یہ مومی مجسمہ پگھل رہا ہے اور یہ مومی مجسمہ اسٹیبلشمنٹ کے سائے کے بغیر پگھل رہا ہے، اور جو سہولت کار تھے جو اکا دکا رہ گئے ان کو خطرہ یہ ہے کہ یہ مومی مجسمہ پگھلتے پگھلتے کہیں وہ ساری باتیں حقائق پبلک نہ کر دے جو پاکستانی لیڈرشپ سے ہوتا رہا، جو پاکستان کے اداروں سے ہوتا رہا. مگر جب ہم یہ کہتے تھے کہ اکا دکا سازش کر رہے ہیں تو ہماری بات کو وزن نہ دیا گیا. اور آج ایک غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے عمران خان صاحب خود فرماتے ہیں، اقرار جرم کرتے ہیں کہ اداروں میں بیٹھے لوگ مجھے سہولت کاری، مجھے انفارمیشن دیتے ہیں. تو میرا سوال یہ ہے کہ جب ڈان لیکس ہوئی تھی تو حقائق تھے، مگر نواز شریف نے اداروں سے ٹکراؤ نہ کرنے کے لیے، اس سے بچنے کے لیے اپنے بے گناہ 4 لوگوں کو پیچھے ہٹا لیا. مگر آج ایک عمران خان ملک کے خلاف سازش کر رہا ہے تو ادارے سے اکا دکا جو اس کو سہولت کاری کا کردار ادا کر رہے ہیں بقول عمران خان کے، تو اتنے وہ طاقتور ہیں کہ ان کو بے نقاب ان کے ہاتھوں کو روکا نہیں جا سکتا قومی مفاد میں. تو پھر مجھے کوئی یہ بتائے کہ آج عمران خان بقول عمران خان کہ میں جناب اتنا پاپولر ہوں، یہ پاپولیرٹی اگر 18-20 سال کے نوجوانوں کو یہ جو بتا رہا ہے اور جس کی وجہ سے وہ بچے 18-20 سال کے اس کا دم بھر رہے ہیں، اگر ہم اس کا چوتھا حصہ بھی بتا دیں تو یہ پاپولیرٹی وہاں سے اٹھ کے کسی اور جگہ چلی جائے. ہم نشاندہی کرتے رہے مگر ہم نے ریڈ لائن کراس نہ کی، اس لیے کہ یہ ملک ہمارا ہے. مگر یہ کیسا انوکھا لاڈلا ہے جو کھیلنے کو پاکستان مانگتا ہے؟ یہ کیسا لاڈلا ہے جو پاکستان کی معیشت سے کھیل گیا، جو پاکستان کی اخلاقیات سے کھیل گیا، جو پاکستان کی حساس ترین چیزوں سے کھیل گیا، جو خارجہ پالیسی سے کھیلا، جو داخلہ پالیسی ایسی بنا گیا جو ہم بھگت رہے ہیں، جو پاکستان کے شہداء، جو پاکستان کے غازیوں کی قربانیوں سے کھیل رہا ہے. مگر کیا اس کو کھیلنے دیا جائے؟ یہ کھیلتا رہے اور ہمیں کہا جائے کہ جناب بڑے دباؤ میں ہیں، جناب پاکستان کو بچانا ہے،
پاکستان کے لیے ہماری جان بھی قربان ہے، یہ 22 کروڑ عوام کی جان قربان ہے، مگر اصل بیماری کو 75 سالوں کے بعد ایک سائیڈ پہ رکھنا ہوگا۔ اداروں نے جس طرح کہا کہ ہم نیوٹرل ہیں، آئین قانون کی پاسداری کرنا چاہتے ہیں، تو پھر کون ہے جو اس کے خلاف بھی سازش کر رہا ہے؟ کون ہے جو 25 سال کہتا تھا میں نے جدوجہد کی، 25 سال پرورش کی گئی، اور 25 سال کسی نے کسی مقصد کے لیے پرورش کی، مگر اس دوران کچھ اور بھی تڑکے لگتے رہے، اور جو اس نے بولا پچھلے 4 ماہ میں، کہا کہ پاکستان کا نیوکلیر خطرے میں ہے، اس نے کہا کہ پاکستان پر اگر میں نہیں تو اس سے بہتر ہے بم گر جائے، اس نے کہا کہ پاکستان کے خدا نخواستہ 3 ٹکڑے ہو جائیں۔ تو پھر آج بھی اگر ہم چپ رہیں گے اور یہ بتا دیں 2 صوبوں میں جو کچھ یہ کر رہا ہے بہت برداشت کر لیا، اگر 18ویں ترمیم آئینی حقوق دیتی ہے صوبائی حکومتوں کو، تو 18ویں ترمیم وفاق کو بچانے، ریاست کو بچانے کے بھی گنجائش رکھتی ہے، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ 15-20 لوگ اٹھیں اور ان کو پولیس کے تحفظ میں روڈ بلاک کرنے کی اجازت بار بار دی جاتی رہے، اور کوئی کہے کہ میں اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان بیٹھ کے نومبر تک کسی تقرری کو روکنے یا اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے دباؤ بڑھاؤں گا۔ ریاست اتنی کمزور نہیں ہے، حکومت اتنی کمزور نہیں ہے، اور ہم ہر حال میں پاکستان کا ریاستی اداروں کا دفاع کریں گے۔ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوا کہ ایک دفاعی ادارے کی تقرری کو آپ گلی کوچوں میں ڈسکس کریں، گلی کوچوں میں مذاق بنا دیں، آپ کبھی ایسا نہیں ہوا، نہ ہونے دیں گے پاکستان کے اندر، بہت ہو چکا۔ اور میں یہ بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ڈان لیگز کے لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کو ٹکراؤ سے، اداروں کے ٹکراؤ سے نواز شریف بچنے کے لیے ان کو پیچھے ہٹا سکتا ہے، تو بقول عمران خان کے جو سازش کرنے والے عمران خان کے سہولت کار ہیں، ان کو بھی بے نقاب کیا جائے تاکہ پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کو بے نقاب کیا جا سکے اور پاکستان کا امن، چین، اتحاد برقرار رکھا جا سکے۔ تو آخر میں یہ کہوں گا کہ مت سوچے کوئی کہ پاکستان کو کچھ ہو جائے گا۔ پاکستان کسی دباؤ میں کچھ چیزیں قبول نہیں کرے گا غیر آئینی۔ ہم غیر آئینی نہ خود کوئی عمل کریں گے اور نہ کوئی عمل برداشت غیر آئینی کریں گے۔ شکریہ۔ شہباز شریف صاحب لندن میں ہیں اور سنا ہے کہ ایکسٹینشن کی بات ابھی چل رہی ہے، ایکسٹینشن دے رہے ہیں اور خان صاحب کے ساتھ بیک ڈور پہ مذاکرات بھی جاری ہے۔ ایک طرف تو ایکسٹینشن کی گلاباری جاری ہے، دوسری طرف آپ لوگ مذاکرات بھی کر رہے ہیں اور ایکسٹینشن کی بات کیا صداقت ہے؟ دیکھیں، میں بڑا واضح کہہ چکا ہوں کہ اگر کوئی بیک چینل، اگر کوئی عارف علوی چینل، اگر کوئی دیگر چینل پاکستان کے اندر غیر آئینی رول ادا کریں گے تو یہ ریاست کا فائدہ نہیں ہے، یہ ریاست کا اسی طرح نقصان کریں گے جس طرح 75 سالوں میں آپ دیکھتے آئے ہیں۔ پاکستان کی بھلائی اسی میں ہے کہ آئین میں رہتے ہوئے آئین آپ کو جو اجازت دیتا ہے اس کے مطابق کام کیا جائے، نہ کہ آپ کسی کے دباؤ میں کسی کے کھیل کا حصہ بنیں۔ دیکھیں، بات سیدھی سی ہے، جو آئین اجازت دیتا ہے اس کے مطابق، کیونکہ یہ میری ڈومین نہیں ہے،
मेरा इख्तियार नहीं है, ये जिसका इख्तियार है वो बेहतर जवाब दे सकता है, मगर मैं एक बतौर पाकिस्तानी, बतौर एक सियासी वर्कर के ये कहूँगा कि जिस तरह सीनियर को मौका दिया जाता है या जिस तरह सुप्रीम कोर्ट का एक बनाया है रूल, उसी तरह अगर बनेगा तो पाकिस्तान में इमरान खान जैसे लोगों को साजिश का मौका नहीं मिल सकेगा। सर, आपने अभी अभी ये फरमाया है कि साजिश हो रही है और इमरान खान साजिश कर रहा है, जबकि कल शेख रशीद ने ये कहा है कि गवर्नर राज वापस किया जाए, चंदिया पंजाब में जो भी उसने कहा। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या सियासत, इससे पहले भी कई दफा पूछा जा चुका है कि क्या रियासत इतनी कमजोर है कि वो इन साजिशों को गिरफ्तार भी नहीं कर सकती? तो इसका मैंने पहले अर्ज किया है कि अगर आप इस तरह करेंगे कि आंडे बच्चे जो हैं वो गोलियां देना शुरू कर दें और एक टांग पे लगे और दोनों टांगे जख्मी हो जाएं बकौल इमरान खान के, और वही आंडे बच्चे मजीद दें और जिस की ख्वाहिश और हो कि खून मेरे अंदर से भी निकले वो भी निकलना शुरू हो जाए, तो आज तक उस साजिश को बेनकाब ना किया जा सके, बल्कि ये कहा जाए कि एक मॉनिटरिंग रूम बना हुआ था जो मेरे पे हमला आवर होने वालों को मॉनिटर कर रहा था। इससे बड़ा जुल्म, इससे बड़ी साजिश और क्या रियासत के खिलाफ की जा सकती है कि आप इंटरनेशनल मीडिया पे, इंटरनेशनल मीडिया के लोगों को आप पाकिस्तान के खिलाफ की जाने वाली साजिशें बतौर आपके खिलाफ कोई एक्शन ना हो सके। ये साहब ये बताइएगा कि गुज़श्ता 3 रोज से रास्तों की बंदिश है, मोटरवे भी बंद है, फैजाबाद भी बंद है। इस दौरान बहुत सारी चीजें देखने और इस मामले में मॉनिटरिंग रूम कायम नहीं किया गया, आप ये कहना चाहते हैं? मैंने बिल्कुल वाज़ेह ये बात की है कि अगर मॉनिटरिंग रूम होते तो वो नताइज भी देख लें, अगर मॉनिटरिंग रूम नहीं है तो गोली बच्चे दे रही है। मैंने तो ये कहा है। थैंक यू।